शाम बखैर, गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून भी साथ साथ, क्योंकि ये वक्त ऐसा होता है कि ये दो वक्त मिल रहे होते हैं, तो मैं कोशिश करती हूँ कि दोनों वक्त जो है ना वो अपनी अपनी जगह उनके दोनों के विशेष आप लोगों को चले जाएं। आप लोग देख रहे हैं शाम की चाय, और आज शाम की चाय में डॉक्टर आप लोगों के लिए क्या लेकर आए हैं। आज हम लोग कुछ बात करेंगे कि ट्रॉमास से कैसे कोप अप किया जाता है। अच्छा, ट्रॉमास की देयर वेरियस टाइप्स, बहुत सारी चीज़ें होती हैं ट्रॉमास में, जिसमें फिजिकल ट्रॉमास आते हैं, मेंटल ट्रॉमास आते हैं, डोमेस्टिक आपके इन्वायरमेंट में डोमेस्टिक वायलेंस के उसके ट्रॉमास आते हैं, और देयर आर सो मेनी अदर ट्रॉमास, बट जिस पे हम आज फोकस कर रहे हैं वो फिजिकल ट्रॉमास है। समथिंग जो कि हो जाता है नॉट इन अ हैंड, और देन यू हैव टू लिव विद दैट फॉर द रेस्ट ऑफ योर लाइफ। ठीक है, तो अब ऐसे लोग जो बिल्कुल नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे थे, उनको एकदम से गॉड फॉरबिड कुछ हो जाता है, कोई उनका लिम, कोई अज़ा, उनका कोई ऐसी चीज़ उनकी इम्पोर्टेंट जो है काट दी जाती है या टूट जाती है। इसके साथ एक लाइफ का मीनिंग उनका अजीब सा हो जाता है, चेंज हो जाता है। दे डोंट नो व्हाट इट इज़, बिकॉज हर इंसान इन एबिलिटीज़ के साथ नहीं पैदा हुआ होता कि हम इन सारे ट्रॉमा से आराम से कोप अप कर लें। फिर सोसाइटी कैसे रिएक्ट करती है, और सोसाइटी को कैसे रिएक्ट करना चाहिए, क्लोज वंस को कैसे रिएक्ट करना चाहिए, उनको खुद अपने आप से कैसे रिएक्ट करना चाहिए। वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उसमें ये होती है कि आप अपने आप से, अपने अंदर कितने कॉन्फिडेंट हो इस चीज़ को लेकर, आप इस चीज़ को कैरी कर सकते हो, नहीं कर सकते तो कैसे कैरी करना चाहिए, उस पर भी बात होगी। और हमारे पास आज मौजूद है जी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट है आयशा अब्दुल अहद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह राफ़िया, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। तो आयशा, हम लोग तो अभी तक अल्लाह का शुक्र है, वी आर इन अल्लाह की सारी नेमतें, हाथ पाँव सब कुछ पास है, आँखें, स्टफ एवरीथिंग, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ऐसे लोग होते हैं, ट्रैफिक एक्सीडेंट हो गया उनका, टांग उनकी काटनी पड़ी, डायबिटीज़ के लोग अक्सर उनकी टांग काटनी पड़ती है, हाथ काटना पड़ गया। अब पता है कि एक इंसान ने जो अपनी ज़िंदगी के 20, 30, 40, 50 साल उसने अपने सारे अज़ा के साथ गुजारे होते हैं, और एकदम से उससे ले लिया जाता है, उसको कोप अप करना मैं मानती हूँ बिल्कुल आसान नहीं है। क्या करना चाहिए? पहले तो मुझे पता है वो सोचते क्या हैं ऐसे लोग। देखिए, इनिशियली जिसके ऊपर एक होता है कि आपको पता है आपके साथ बीमारी है और उस बीमारी की वजह से आपके लिम्स गए हैं, वो डिफरेंट होता है। और एक सडनली एक्सीडेंट हुआ है एंड यू वेक अप, आपको पता चल रहा है कि यू डोंट हैव अ लिम्ब, आपका काटना पड़ा, हड्डी टूट गई, आपके बाकी बॉडी पार्ट्स में ब्लड फ्लो अफेक्ट कर रही थी, जो भी रीज़न बना। तो इन दोनों की सिचुएशन डिफरेंट होती हैं। जो किसी डिज़ीज़ की वजह से, बीमारी की वजह से अगर आपको एम्पुटेट किया जा रहा है, तो उस केस में होता है कि टू एन एक्सटेंट द पेशेंट इज़ प्रिपेयर्ड। उसको डॉक्टर प्रिपेयर करते हैं, उनको आगे इंटरवेंशन बताई जाती हैं, आप इस तरह से करें, हम आपको ये ऑप्शंस देंगे, आपकी फिजियोथेरेपी होगी, आपको इससे किया जाएगा। लेकिन कुछ लोग होते हैं एक्सीडेंट्स में सडनली हो जाना, वो बड़ा मुश्किल होता है। उस एक तो एक्सीडेंट इटसेल्फ, और फिर नोइंग कि यू लॉस्ट अ बिगेस्ट पार्ट ऑफ योर लाइफ। आपका हाथ नहीं है, सीधा हाथ हो, उल्टा हाथ हो, टो भी एक अगर आपकी उसको काटना पड़े, आपकी एक उंगली को काटना पड़े, दीज आर नॉट स्मॉल, दे लुक स्मॉल बट द इम्पैक्ट इज़ वेरी बिग। सेल्फ इमेज इम्पैक्ट हो जाता है सबसे पहले। का भी इम्पैक्ट होता है, एक पता है? उंगली का, हाफ उंगली, आपका हाथ की फंक्शनिंग ऑफ इम्पैक्ट हो जाती है। अच्छा, ओके, हाँ, इमेजिन इफ योर एग्जैक्टली। थंब इज डिसलोकेटेड, आपका थंब काटना पड़ गया है, आपका थंब का है, हाउ आर यू गोइंग टू होल्ड समथिंग विद दिस हैंड वुड सीम फालतू, कुछ भी नहीं कर सकते, यू कैन नॉट डू एनीथिंग बिकॉज़ आपको सपोर्ट ही नहीं आएगी। एग्जैक्टली। कोई एक उंगली भी, एवरी सिंगल थिंग ऑफ इन आवर बॉडी इज इम्पॉर्टेंट फॉर अस। एक टो का कहते हैं कि अगर आपकी एक टो एम्पुटेट कर दी जाए, उससे भी यही सिमिलर इम्पैक्ट होगा, यू कैन नॉट स्टैंड प्रॉपर्ली, आपकी बॉडी का बैलेंस अफेक्ट हो रहा होता है, सेंटर ऑफ बैलेंस शिफ्ट हो रहा होगा। सो ये चीज़ें बंदे की डायरेक्टली सेल्फ इस्टीम हिट करती हैं। दे फील ओ आई हैव अ फ्लॉ नाउ। हम लोग छोटी छोटी चीज़ों में, सिर्फ डायबिटीज़ का डायग्नोसिस 20 ईयर्स की एज में जिन लोगों के साथ होता है, वो अपने आप को एक फ्लॉड पर्सनालिटी बना लेते हैं। ये तो एक बहुत बड़ा होता है जो एवरीबडी इज सीइंग, एंड पीपल रिएक्ट वेरी pitifully sometimes, and those people, क्या हुआ हो, oh बेचारे, these things, I don't think these things should be said to those people because they're already doing this to themselves. वो already self critical हुए हुए हैं, उनको पता है हमारे साथ तो मतलब my life has ended, I don't know what am I going to do. मैं जॉब भी कर सकूंगा, मैं अपनी फैमिली सपोर्ट कर सकूंगा, मैं बोझ तो नहीं बन जाऊंगा लोगों मैं पे, मोहताजी हो गई है मुझे,
ہم لوگ بچپن سے سنتے ہیں اپنے پیرنٹس سے کہ اللہ میاں محتاجی سے بچائیے گا, محتاجی سے بچا, اینڈ وی لرن دس دیٹ وی ڈونٹ ہیو ٹو بی اے برڈن آن سم ون. یہ چیز ہمیں آٹومیٹکلی لیتی ہے, آئی ایم ڈن ود لائف, آئی ہیو گاٹ نتھنگ ایلس ٹو ڈو. سیلف اسٹیم افیکٹ ہو گئی ہمارے اندر, ہماری سیلف ایفیکیسی امپیکٹ ہوگی, میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا, میں کیا کر سکتا ہوں, میری ٹانگ کاٹ دی گئی ہے, میں جاب پہ نہیں جا سکتا, ہاتھ کو میرا کاٹنا پڑ گیا ہے, میرا ہاتھ ٹوٹ گیا تھا, ہینڈ یا رسٹ سے کاٹنا پڑ گیا, وٹ ایم آئی گوئنگ ٹو ڈو, کین آئی ڈو سم تھنگ؟ نو. سیلف کمپیشن بہت زیرو پہ چلا جاتا ہے, ہمیں لگتا ہے ہم ریزیلینٹ بھی نہیں ہیں, ہمارے اندر یہ ریزیلینسی, سیلف کمپیشن, یہ چیزیں بہت کم ہو جاتی ہیں. اور ہم ڈسیبلٹیز کے لوگوں کے ساتھ سب سے پہلے ہم یہی دیکھتے ہیں کہ دیکھو آپ نے ان 2 چیزوں پہ کام کرنا ہے. یو ہیو ٹو بی کمپیشنیٹ ود یور اون سیلف فرسٹ. ہو گیا ہے انفارچونیٹلی, یس اٹس ناٹ اے اسمال تھنگ, اور جو ان کی فیلنگز ہیں وہ بہت ریئل ہوتی ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگنور کریں, آگے بڑھیں. دیز آر ناٹ ایزی تھنگس ٹو بی سیڈ ٹو ڈو. اگنور کریں تو نہیں ہو سکتا, ہاؤ ٹو لیو ود اٹ والی سچویشن ہوتی ہے. تو وہ ان کے لیے انیشلی آسان نہیں ہوتا, بیکاز سوسائٹی ریئیکٹس ویری ڈفرینٹلی. سم پیپل کرٹیسائز, یار ایسے کر لیتے تم گاڑی دیکھ کے چلاتے. پہلے تو آتا ہے کہ ہوا کیسے, اس پہ ریئیکشن آتا ہے سوسائٹی کا. پھر اچھا ہو گیا, بیچارہ تو محتاج ہو گیا, تمہاری امی کام کرتی ہوں گی بیٹا تمہارے سارے, بڑا آدمی, اچھا تمہاری بیوی, تمہاری ماں, تمہاری بہن, بھائی کام کر رہے ہیں. تو ان کو اپنی جو یوزلیسنیس, ورتھ لیسنیس آ جاتی ہے کہ ہمارا تو کوئی حیثیت ہی نہیں رہی ہے, ہم تو دوسروں پہ ڈپینڈنٹ ہو گئے ہیں. یہ چیز سب سے پہلے ہم پک کرتے ہیں تھیراپی سے پہلے یا کلائنٹس کے ساتھ. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک چیز آ رہی ہے, پھر ہم ان کو کہتے ہیں فرسٹ انیشیل پارٹ از, جیسے تھیراپی کا ایک پارٹ ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں گریف کر لیں. اٹس اوکے ٹو گیٹ ڈپریسڈ اوور دا چینج ان یور لائف, اٹس اے ویری بگ چینج آ گیا ہے, اٹس اوکے ٹو بی گریو. آپ گریو کر رہے ہیں, کریں. کب تک تھراپسٹ کے ساتھ آپ کر رہے ہیں, وی الاؤ دیم ٹو کرائی, وی الاؤ دیم ٹو بی سیڈ, اٹس نارمل باڈیز ریئیکشن. گریجولی تھراپسٹ ان کے ساتھ تھراپی میں یا ویسے فیملی جو ہے ان کے ساتھ ساتھ کرے. اچھا ان کو ایونیوز دکھانے چاہیے کہ یو آر ناٹ الون. فائنڈ گروپس آن لائن. آج کل آئی ایم ویری مچ اسٹریسنگ سپورٹ گروپ کے کانسیپٹ پر. ہمارے یہاں ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ ہیں, فیس بک پہ ہم ڈھونڈ سکتے ہیں ایسے گروپس ہیں پیپل ود ڈسیبلٹیز کے, جہاں پہ انہی کی طرح اور سارے اور لوگ ہیں ہو آر گوئنگ تھرو سملر تھنگس. یہ سپورٹ گروپس بہت ہیلپ کرتے ہیں ایسے لوگوں کو, انکریجمنٹ, موٹیویشن, ول ٹو لیو اینڈ ہاؤ ٹو یوز دیئر کرنٹ اسٹرینتھس. رائٹ. آپ کو جب آپ کا سیلف کمپیشن بڑھتا ہے, آپ بہتر ہوتے ہیں, آپ سوچنا بہتر کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے, یس سم تھنگ بگ ہیز ہیپنڈ ان مائی لائف بٹ آئی ایم ناٹ کمپلیٹلی ڈسیبلڈ. اف مائی میرے ٹانگ کو ایمپیٹیٹ کیا ہے تو میرے ہاتھ ہیں, آئی کین ڈو سم تھنگ ود دا لیپ ٹاپ. میں دیکھ سکتا ہوں, میں دیکھ سکتا ہوں, میں بات کر سکتا ہوں, میں سب کچھ کر رہا ہوں. صرف ایک ہاتھ یا 2 ہاتھ جو ہے وہ ایمپیٹیٹ ہوئے ہیں. صحیح, وہ ایک اسٹرینتھ ہے. ہمیں اپنی اس وقت ہم کلائنٹس کو کہتے ہیں آپ اپنی ابھی اسٹرینتھس دیکھیں کیا کیا ہیں, اب آپ کیا کر سکتے ہیں. اور ہم اکثر ان کو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا انیشلی. وہی کہ پہلے ہم کہتے ہیں اٹس اوکے ٹو گریو اوور اٹ. اچھا, لیکن اس گریف کا بھی تو عائشہ کوئی ٹائم ہوگا نا, اب اس کو لائف لانگ تو نہیں چھوڑ سکتے کہ لائف لانگ گریف کرنے لگے. تھراپی گریف کے ایک اگر آپ تھیوریٹیکلی دیکھیں تو اسٹیپس ہوتے ہیں. ہم کلائنٹ کو ہیلپ کرتے ہیں ان اسٹیپ سے گزرنے میں. وی گیو دیم پازیٹیو ریزننگ, پازیٹیو تھاٹ پروسیس اسٹارٹ کرواتے ہیں, ریفریمنگ کرواتے ہیں. اس میں کلائنٹ کو پازیٹیو تھاٹ پروسیس اسٹارٹ کرواتے ہیں. ہاؤ ڈو یو ڈو دیٹ؟ Initially we would ask them to share their negative thoughts which are coming. Negative beliefs بن جاتے ہیں. میرے ساتھ ہو گیا, I am useless, I am flawed. سب سے میجر کامن بلیف جو آئے گا کسی بھی کے ساتھ جو ٹراما سے, کسی قسم کے بھی ٹراما سے گزرا ہوگا, پرسیو اسی طرح کیا جاتا ہے, I am flawed, I cannot do anything, I am worthless, I don't deserve to live anymore, I am a burden on my family. ہم ان بلیفس کو ٹیپ کرتے ہیں, ہم ان بلیفس کے پیچھے فیلنگس کو ٹیپ کریں گے. پھر گریجولی ہم اگر ہم کوگنیٹو بیہیویئرل تھراپی یوز کر رہے ہیں تو ہم ان کو کہتے ہیں یار آپ نیگیٹو بلیف کو پازیٹیو بلیف میں چینج کرنا ہے. ہم نے کوشش کرنی ہے سوچنے کی, اچھا واٹ ایف آئی ڈو دس. ٹھیک ہے, ایک یہ. دوسرا دیر از دس نیو ٹیکنیک EMDR جس کے اندر آپ کو آئی موومنٹ ڈیسینسٹائزیشن ریپروسیسنگ تھراپی. دس از نیو ان پاکستان. ٹھیک ہے, اٹ از ہم ان بلیفس کو لے کر کلائنٹ کو پروسیس کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, وی گیو دیم اے اسٹیمولس,
Dual attention stimuluses होते हैं, like sometimes you would be making them move their eyes like this, you would be asking them to tap on their bodies. Dual attention देना है and think about the negative belief. ये therapeutic ways हैं to deal with it. Negative thought automatically client के बंदे के अपने जहन से healing आती है. EMDR strengthen करता है ये. बट उसमें एक चीज़ ये भी थी होती है ना कि आपको चीज़ें स्टिमुलस की तरह दे एक्ट, यू नो, या तो कोई काम जो आप हमेशा से करते आ रहे थे विच यू अनएबल टू डू, किसी चीज़ का आपको पैशन था और लोगों को देख के, वही लोगों को देख के सब चीज़ें रिवाइंड बार बार आपके दिमाग में फ्लैशबैक्स, तो उसके अंदर हम ये कहते हैं कि आपको अपना आगे देखना है. एंग्जाइटी होगी, क्यों नहीं होगी यार, आपकी ज़िंदगी बदल चुकी है. यू गॉट लाइक यू फील लाइक आई हैव एक्चुअली रिग्रेस्ड इन लाइफ. मेरे पास अब कुछ, मैं जॉब नहीं करने जा सकता, मैं जिस तरह मेरा फील्ड वर्क था, मेरी टांग टूट गई है, मैं फील्ड वर्क कैसे करूँगा, मेरा तो नीश ही यही था काम का सारा. सही. एक काम करते हैं, हम एक छोटे से ब्रेक लेते हैं यहाँ पर. ये बड़ा सेंसिटिव इशू है, बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है, अप्रॉक्सीमेटली हर घर में, हर दूसरे घर में ऐसी कोई चीज़ होती भी है. और एक होती है एज के साथ डिसेबिलिटीज़ हो जाना, वो भी तो एक चीज़ होती है, तो उस पर भी हम बात करेंगे. छोटे से ब्रेक है, विल बी राइट बैक. वेलकम बैक टू शाम की चाय. और हम इस वक्त बहुत सेंसिटिव टॉपिक जो है उस पर बात कर रहे हैं. अपनी ही बॉडी का कोई ऐसा फिजिकल पार्ट जो है आपकी बॉडी से ख़त्म हो जाना, डिटैच हो जाना, एम्पुटेट कर देना या डिजीज्ड हो जाना, किसी भी वजह से वो आपकी बॉडी से रिमूव कर दिया गया हो, उसके बाद साइकोलॉजिकली इस चीज़ को एक्सेप्ट करना और उस चीज़ के साथ मूव ऑन करना उस इंसान के लिए जितना उसकी सराउंडिंग के लिए कभी मुश्किल होता है, देखें होता है. अब हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ उस इंसान पे गुजर रही है, ये भी होता है कि उसकी सराउंडिंग के लोग, बिकॉज वो फिर हेल्प करने के लिए उनका पूरा टाइम टेबल, हर चीज़ उनकी भी अफेक्ट होती है, बिकॉज दे वर नॉट ट्यून दैट वे. अब उनको भी अपनी ट्यूनिंग करनी पड़ती है, जिसके साथ होता है उसको भी अपनी ट्यूनिंग करनी पड़ती है, लेकिन हर चीज़ का हल है. रोना लेकर बैठना इट्स नॉट द हल. ट्रीटमेंट है, प्रॉपर ट्रीटमेंट्स हैं, हम उन पे बात कर रहे हैं. अच्छा, अभी हम बात कर रहे थे, जिस तरह यही बात हो गई कि अब ये हो गया और अब क्या करूँ, और ग्रीफ इतना होना चाहिए. फिर आपने एक नई टर्म बताई जो कि अब हम करते हैं, EMDR करते हैं. अच्छा, EMDR को मैं चाह रही हूँ आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करें, फिर हम इसके बाद ओल्ड एज के साथ जो डिसेबिलिटीज़ आती हैं उस पर ही बात करेंगे. EMDR इज़ ये वैसे फ्रांसीन शपीरो की टेक्निक है जो US कनाडा में बहुत अरसे से प्रैक्टिस हो रही है. पाकिस्तान में अभी कुछ अरसे से इस चीज़ का ज़्यादा अवेयरनेस आई है. देयर आर ट्रेनर्स नाउ इन पाकिस्तान हु आर एक्चुअली ट्रेनिंग यंग साइकोलॉजिस्ट. नई जो प्रैक्टिशनर्स आ रहे हैं उनको कर रहे हैं. दिस इज़ अ क्विक, आई वुड से क्विकली जल्दी हो जाती है. एक क्विक फिक्स चाहिए होता है. हमारे पास थेरेपी में लोग आते हैं जल्दी ठीक हो जाए हम, तो हम कहते हैं देखिए हमारे पास मैजिक वांड नहीं है. Therapy takes time, healing takes time. EMDR is coming from their own minds. The healing comes from them. हम stimulus दे रहे हैं. We are guiding them, we are directing them, we are teaching them कि stress हो रहा है, stressful time में cope कैसे करना है. हम उनको techniques बताते हैं relaxation की. EMDR के दौरान जब वो processing हो रही होती है, negative cognition हम process करवाते हैं. आपका पूरा neural system, neural activity increase होती है. आपका brain के सारे parts they are working in that time. Your brain is processing, your brain is thinking about the emotion it felt, the event that happened and the distress associated with it. सारी processing करता है हमारा brain. Our brain has the power, but we need to be willing to do that. Okay. The main aspect, how prepared you are, how ready you are to do that. आप जितना ready होते हो, आप उतना जल्दी चीज़ों को process करते हो. Apart from EMDR, talk therapy जो होती है उसके अंदर भी हम यही चीज़ें करते हैं. Willingness to get better, trusting the doctor, trusting your physician, trusting your therapist, that is the most important aspect in any treatment. तो ये चीज़ें होती हैं. वही बात जैसे आपने इनिशियली कही कि बंदे के साथ तो हो ही रहा होता है, उसके केयर गिवर्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है. उनके ऊपर बहुत बहुत इम्पैक्ट पड़ता है. उनके ऊपर भी इम्पैक्ट होता है, ट्रॉमा उनके लिए भी होता है. क्योंकि जब आप एक बंदे के साथ इस तरह से इम्पैक्ट हो गया, बिस्तर पे लग गया है, वो ज़्यादा हो गया है, ज़्यादा डिसेबिलिटी आई है, थोड़ी सी आई है, चिड़चिड़ापन बढ़ेगा. क्योंकि वो अंदर चिड़चिड़ापन आ रहा है, वो चीज़ दूसरों पे निकलती है, अग्रेशन बढ़ता है.
تو جب ہم آپ رسپانسبلٹیز بڑھتی ہیں. فار انسٹنس اس بندے کے اوپر جو اب گاڈ فاربڈ بیڈ پہ ہو گیا ہے, اس کے اوپر پورے گھر کی رسپانسبلٹی, فائنینشیل کما کر لانے کی, تو وہ رسپانسبلٹی بڑھتی ہے. پھر اگر وہ خود موو نہیں کر سکتا, موبائل نہیں ہو سکتا, تو اس کو واش روم لے کے جانا, لانا, روزانہ اس کو نہلانا, کھلانا, پلانا, یہ ساری رسپانسبلٹیز بڑھ جاتی ہیں نا. ایڈڈ اسٹریسز آ گئے نا, ایک طرح سے آپ کا جو بیلنس تھا لائف کا وہ ڈسٹرب ہو گیا. فائنینشیل کانسٹرینٹس آ سکتے ہیں. دیر آر چانسز کہ کچھ لوگ فائنینشیلی اسٹرگل کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ ہو رہا ہو. وی آفن لسن فیکٹری میں ہو جاتے ہیں ہاتھ سے, تو اس کے اندر اٹ از ویری مطلب افسوس ہوتا ہے, اور ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے. پھر ان کی گھر کی عورتیں نکلیں گی, بچے جلدی کام میں لگتے ہیں, تو یہ چیز فیملی ہم فوکس کرتے ہیں. علیحدہ سائیکالوجی کی فیملی بن رہی ہوتی ہے. ایگزیکٹلی. ہم جب ہمارے پاس ایک بندہ, اکثر فیملی لوگ آتے ہیں جیسے پیشنٹس جو مینٹل ڈس آرڈر سے گزر رہے ہیں, ان کی کیئر گیورز آتے ہیں. وی encourage therapy among caregivers because they need a place. They get frustrated Yes. too. ان کی فیملیز پہ بہت امپیکٹ آتا ہے. بچوں میں ایسی چیز ہو رہی ہے تو مدرس دے گو تھرو اے لاٹ. ٹھیک ہے, ہسبینڈ کے ساتھ ہو گئی ہے تو وائف, مدر, سسٹرز, بھائیوں کو کام کرنا پڑ رہا ہوتا ہے. اور اس سب میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے آپ کا سپورٹ سسٹم. سپورٹ سسٹم آپ کے فرینڈس, آپ کی فیملی. آپ کو رسپانس کیا آ رہا ہے, آپ کو اگر سامنے والا بندہ ایجیٹیٹڈ ہے آپ کا کیئر گیور, وہ آپ کو کیسے جملے بول رہا ہے, وہ جملہ آپ کو ہٹ کرے گا. ایک آپ آلریڈی اپنی کنڈیشن سے اتنے اکتائے ہوئے ہوتے ہیں, آپ یو وانٹ سم تھنگ ٹو جسٹ فکس اٹ, میجک سے میرا پاؤں واپس آ جائے, میری ٹانگ واپس آ جائے, بیکاز یو آر آلسو فرسٹریٹڈ ود اٹ. تو سامنے والا بندہ اپنی فرسٹریشن شو کرے گا تو آپ کو اور اپنا آپ برا لگے گا. اچھا, اس میں ایک چیز ہوتی ہے سمپتھی اور ایمپتھی, جس کی ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ آلویز ڈو ایمپتھی نیور سمپتھائز. واٹ ڈز دیٹ سپوز ٹو مین؟ میں پہلے ڈفرینس بتاتی ہوں. ایمپتھائز از انڈرسٹینڈنگ سم ون ایلزز ایموشن, رائٹ, اسٹینڈنگ ان سم ون ایلزز شوز اینڈ انڈرسٹینڈنگ وٹ دے آر گوئنگ تھرو. ایک ڈسیبلڈ بندہ ہے جس کے ساتھ حادثہ ہو گیا ہے, وہ ایک فرسٹریٹڈ کنڈیشن میں ہوگا. ہم اس کے ساتھ, ہائے بیچارہ تمہارے ساتھ تو یار بڑا برا ہوا. I never encourage these statements. these are the statements you're not supposed to say at all. We can empathize with them, sympathize کر لیں, ٹھیک ہے, آپ اپنے تک رکھو. Sometimes I have seen people say we don't want sympathy, especially جو لوگ ٹراما سے آتے ہیں وہ لوگ زیادہ کہتے ہیں ہمیں یہ بیچارگی پٹی, please don't give that to us, we don't like it. We want to be encouraged, we want to be told اب ہماری اسٹرینتھس کیا ہیں, ہم اب کیا کر سکتے ہیں, ہم زندگی کے کتنے رہنے کے قابل ہیں. تو وی ہیلپ دیم, یا ان کے کیئر گیورس کو ان چیزوں پہ ان سے بات, اچھا بتاؤ تم ابھی کیا محسوس کر رہے ہو, تمہیں لگ رہا ہے ایسے ہو گیا ہے, تو گیو دیم پازیٹیو اسٹیٹمنٹس ان ریٹرن. وہ کہہ رہے ہیں یار مجھے لگتا ہے میں بیکار ہو گیا ہوں, میں آپ لوگوں پہ برڈن بن گیا ہوں, تو ان سے بات کریں, ان سے بولیں دیکھو وی آر ٹوگیدر تھرو تھک اینڈ تھنس. فیملی اسی لیے ہوتی ہے, تو ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا ہے. پیپل ہو آر گوئنگ تھرو اٹ, ان کے کیئر گیورز ان کا کر رہے ہیں, تو اپریشیٹ دیٹ, تاکہ ان کو اور آپ کی طرف سے مورل سپورٹ ملے. یار اوکے, ہی از اپریشیٹو دیٹ آئی ایم ڈوئنگ, تمہارا تو کام بہت بڑھ گیا, کیسے, ہاں تمہاری وجہ سے میں پورا دن لگی رہتی ہوں. نہیں یہ بھی ہوتا ہے, اور باہر سے لوگ آ کے کیئر گیورس کو کہتے ہیں تمہارا اتنا کام بڑھ گیا, تم کیسے کرو گی, کیا کرتی ہو, ہاؤ ڈو یو ڈو دیٹ, کیسے مینیج, بہت مشکل ہوتا ہوگا نا. اس طرح کی اسٹیٹمنٹ سے نا جو کر رہا ہوتا ہے بندہ ایک انتھوزیازم میں چیز, اس کے ساتھ وہ اور ڈیمورلائز ہو جاتا ہے. ڈیمورلائز ہوتا ہے وہ, اور وکٹم رول میں اپنے آپ کو فیل کرتا ہے میرے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اسپیشلی سم ون ہو جو ڈسیبلڈ ہے, میں ہمیشہ کہتی ہوں آپ اپنے کیئر گیورس کو بھی سپورٹ کریں, آپ ان کو بولیں, ان کو شو گریٹیٹیوڈ دیٹ دے آر ان دس ود یو. ہر کوئی نہیں ہوتا, پیپل ڈونٹ اسٹے ود یو لائک دیٹ. اسی طرح کیئر گیورس جو ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے گھر میں کسی کے ساتھ ہوا ہے, تو اٹ از ویری نارمل, ویری نیچرل ٹو فیل فرسٹریٹڈ. ٹھیک ہے, بٹ کوشش کریں ان کے سامنے وہ نہ نکالیں, الگ کمرے میں کسی اور سے بات کر کے شیئر کر لیں. تھراپسٹ, سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں, تھراپسٹ کے پاس جائیں. دیر آر سیورل پلیسز جو بہت کم پیسوں میں تھراپی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, گو ٹو دوز پلیسز. فائنڈ آن لائن سپورٹ گروپس, آپ لوگوں سے شیئر کریں. کمیونٹی آپ کے ریلیٹیوز ہیں, دے کین پلے اے بگ پارٹ ان گیونگ یو سپورٹ انسٹیڈ آف بینگ کرٹکس. Why we should look at other people for the support? کوئی ایسا میکینزم بتائیں کہ ہمیں خود ہی ہو کہ ہم ہر چیز کو ریٹیلیٹ کر جائیں, ہم کہیں کہ بس یار this is how it is, I have to live that way. انٹرنلی آتا ہے آپ کا, آپ کی ریزیلینس کتنی ہے, آپ کتنے اسٹرانگ ہیں ان چیزوں سے. لیکن انیشلی کسی بھی ٹراما ادر پیپل نا, تو معاملہ خراب ہی ہو جاتا ہے. اگر ہم فیملی سسٹم کی بات کریں, سم ٹائمز یس فیملیز بھی نہیں ہوتی,
تو آپ کو اپنے اندر اسٹرینتھس پک آؤٹ کرنی ہے. میری اسٹرینتھس کیا ہیں, میں کیا کر سکتا ہوں یا میں کیا کر سکتی ہوں, میں کس حد تک کر سکتی ہوں. سو گریجولی اپنی اسٹرینتھس کے اوپر فوکس کرنا ہے کہ نہیں ٹھیک ہے, آئی ڈو ہیو دا پاور, میں ریزیلینٹ ہوں اتنی, میں اس وقت سے گزر سکتی ہوں یا میں اس وقت سے گزر سکتا ہوں, میں اس طرح سے کر سکتا ہوں. آئی ریممبر وین آئی واز ورکنگ والنٹیرلی ایٹ دا کڈنی سینٹر, تو وہاں پہ اکثر اس طرح کے ایشوز ہوتے تھے کہ کڈنی کی وجہ سے ان کی کافی زیادہ لائف امپیکٹ ہو چکی ہوتی تھی, ڈائبٹیز ہوئی ہوتی تھی ان کو, اور ڈائبٹیز کی وجہ سے کڈنی ریموو ہو گئی, پھر ڈائبٹیز کی وجہ سے ٹانگ ریموو کرنی پڑ گئی. تو ان میں سے دیر واز ون آف دس پیشنٹ یوز ٹو کم, اور وہ ویڈیوز بناتا تھا. ہی بیکیم اے گرافک ڈیزائنر. اچھا, سارا کام لیپ ٹاپ پہ کرتا تھا, اوکے. اور بہت مطلب ہی واز این امیزنگ چائلڈ ماشاء اللہ. آئی ڈونٹ, چائلڈ, یا ہی واز وٹ 13-14 years old. اوکے. ہی لرنٹ آل دوز تھنگز آن لائن. وہ پورا دن یوٹیوب پہ بیٹھ کے اس نے اڈوب فوٹو شاپ وغیرہ یہ ساری چیزیں سیکھیں, اور وہ کرتا تھا ان کے اوپر کام. سو اٹ کمز فرام ود ان یو. یو نیڈ ٹو فیل دیٹ آئی کین ڈو اٹ. انیشلی آپ کو نہیں لگے گا, لیکن آہستہ آہستہ وی ہیو ٹو پک اپ آر پیسز. ہمیں اپنی اسٹرینتھس کو دیکھنا ہے کہ ہم اب کیا کر سکتے ہیں. جو ہونا تھا ہو گیا. کم ٹو ٹرمز ان ایکسیپٹ اٹ اینڈ کمپرومائز ود اٹ. ناؤ موو آن ٹو میری اسٹرینتھ کیا It's ہے. a very painful stage. اٹس اے ویری پینفل اسٹیج. دیٹس Come وائی to terms with it and اس کو ہم compromise کہتے with ہیں it. کہ یہ کوئی آسان چیز نہیں ہوتی ہے. We اگر accept, فیملی ہاں. سپورٹ نہیں کر رہی تو آپ پروفیشنل سپورٹ لے سکتے ہیں. تھراپی جب فیملی help سپورٹ نہیں کر رہی تو پتہ ہے پھر کسی چیز کا دل ہی نہیں چاہتا. پروفیشنل I know. سپورٹ کا بھی کیا کریں ٹرائی کر کے دیکھیں. جب آپ خود فیملی پہ ڈپینڈنٹ ہو, اور فیملی آپ کے ہر دوسرا گزرتا ہوا انسان آپ کو ایسے دیکھ رہا ہے, یا کوئی بات کہہ کے چلا گیا تمہاری وجہ سے میں لیٹ ہو گئی, دیکھو اس طرح کہ تمہارا کام کر رہے تھے یا وہ کر رہے تھے اور آپ کو اپنی ڈپینڈنسی کا اور احساس ہونے لگتا ہے. ایگزیکٹلی. تو پھر وہ بیچارہ لیٹے لیٹے وہ کیا مطلب, وہ تو اور دیکھیے وہی بات ہے, اس کے اندر تھوڑی سی ہمت کرنی پڑتی, اپنے اوپر پہلے آئی تھنک اس ٹرسٹ میں بہت ڈیولپ زیادہ کرنا ہے. انسانیت چاہیے. لوگوں سے نہیں ملے گی تو نہیں اپنے ملے گی. اندر تو پہلے لانی ہے اپنے لیے. پہلے اپنے اندر اسٹرینتھ نکالنی ہے, اپنے اندر دیکھنا ہے کہ اچھا میں کیا کر سکتا ہوں. ہاؤ کین آئی ہیلپ مائی کیئر گیورز ان میکنگ دیئر لائفز بیٹر ناؤ. میں کس طرح سے کارآمد ہو سکتا ہوں. صحیح. اچھا, اب یہ جو ایج کے ساتھ ایک سچویشن ہو جاتی ہے, دیکھیں جب چھوٹا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ بہت ساری اس وقت ڈسیبلٹیز ہوتی ہیں. دو اونلی تھنگ دیٹ چھوٹا بچہ نو سے نہ ہنستا ہے نہ کچھ کرتا ہے, بس روتا رہتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو اٹھانا بٹھانا چلانا, ڈائپرز چینج کرنا, اور یہ سب کام ایک ماں کر رہی ہوتی ہے نا, بیکاز وہ اس وقت اسٹیٹ میں ہوتی ہے کہ وہ میرا بچہ ہے, مجھے کرنا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ وہ اب ایک زمانہ گزر گیا ہے, اب وہ ماں جو ہے وہ آسٹیوپروسس کی شکار ہو چکی ہے, کہ ایج کے ساتھ اس کے پاؤں ہاتھ ہر چیز میں درد آ گیا ہے, وہ نہیں وہ ویسے کر سکتی. بچے بڑے ہو گئے, اور اب وہ پوائنٹ آتا ہے کہ وہ ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ دا وے آئی کیئر فار مائی کڈز دے ول کیئر فار می ٹو. پر وہ شاید بچوں کو آبویسلی انہوں نے نہیں دیکھا ہوتا, ان کو پتہ نہیں ہوتا, یا ان کو یاد ہی نہیں ہوتا, وہ دیکھ نہیں, اس کو ریکال نہیں کر سکتے, تو دے ڈونٹ. اب یہ ایج کے ساتھ جو پاؤں میں درد ہو جانا, ہاں ایگزیکٹلی, اس کو کیسے کوپ اپ کریں؟ اس کے لیے اگین میں ہمیشہ کہتی ہوں سپورٹ سسٹم امپیکٹ کرتا ہے. جب نہیں ہے سپورٹ سسٹم تو آپ اپنا دیکھیے. میں اب اس چیز کو, اب مجھے آسٹیوپوروسس ہے, مجھے آرتھرائٹس ہے. آرتھرائٹس کے پیشنٹس بہت سفر کرتے ہیں, درد ہونا, کمر کی ہڈیوں میں جوائنٹس میں پین ہو رہا ہوتا ہے نا. تو ہاؤ کین یو سلو دس. یہ ریجنریشن سلو کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ وہ ٹیکنیکس دیکھیں, آپ پریونشن کی طرف جائیں. دوسرا ول پاور بہت میٹر کرتی ہے, اینڈ اٹ یو نیڈ ٹو پک آؤٹ دوز ٹرینڈس فرام اندر سے. ہم وہی بات ہے جیسے ہمیں عادت ہو, ہم چاہتے ہیں کہ بچے ہمارا کریں. مے بی ٹرائی سیئنگ اٹ ٹو کڈس کہ آئی ووڈ لائک یور ہیلپ. سی وہ ہے نا کہ آپ ان کو دیکھو گے, نیچرل ایکسپیکٹیشن, یو کی ناٹ ہیلپ اٹ. ایگزیکٹلی. اور پھر کچھ کیسز میں ہوتا ہے بچے پاس نہیں ہیں, باہر گئے ہوئے ہیں کام کرنے, شادیاں ہو گئی, شادیاں ہو گئی ہیں, پڑھنے کے لیے گئے ہوئے. اس صورت میں آپ کو لگتا ہے کہ ناؤ آئی ایم آل الون, سو ہاؤ ایم آئی گوئنگ ٹو ڈو اٹ. اس میں پریونشنس دیکھیں کہ میں کس طرح سے اس کو کم کر سکتی ہوں. دوسرا اگین پازیٹیو چیزوں کو پک کریں. وٹ کین آئی ڈو ناؤ؟ یس مائی لائف از ایکچولی ڈیٹیریوریٹنگ رائٹ ناؤ. وٹ کین آئی ڈو ٹو یوز وٹ ایور آئی ہیو ناؤ ٹو میک اٹ بیٹر.
to इन सिचुएशंस में मैंने ऐसे पेशेंट्स को देखा है, दे हैव द सुसाइडल थॉट्स, sometimes इससे अच्छा yes तो मैं depression रहूं आ ना, जाता अल्लाह है. मुझे उठा ले. मतलब I've Emptiness seen people syndrome हम talking like कहते this. हैं कि जब अराउंड 50 बच्चे सेटल हो गए हैं, हमारे पास कुछ नहीं है, अमूमन पेरेंट्स को एम्प्टीनेस सिंड्रोम हो जाता है, लेकिन उसके साथ मेडिकल इश्यूज आ रहे हो, आप यू वांट समवन टू बी देयर फॉर यू, नहीं है. अभी जो है उसके ऊपर कोशिश करें. हम उनको कहते हैं आपके अंदर कितनी पावर है, अपने आप को बिज़ी करें. आपके इर्द गिर्द कोई एक्टिविटी होती है, ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, दर्स हो रहे हैं, उधर अपने आप को लेके जाएं, किसी कम्युनिटी के साथ अपने आप को जोड़ें. फॉर इंस्टेंस अक्सर होता है कि जो 50 ईयर्स अबव फीमेल्स होती हैं, हम उनको कहती हैं अगर हम उनको इंटरेस्टेड हैं वो रिलीजियस चीज़ों में, तो उनकी काफ़ी चीज़ें बढ़ गई हैं ऑनलाइन. कोविड की वजह से बहुत सारी क्लासेस, ऑनलाइन चीज़ें, ऑनलाइन दर्स वगैरह ये सब हो रहे हैं. आप वो कर सकते हैं, आप उनमें अपने आप को करें. एंगेज तो करें अपना माइंड, तो कहीं एंगेज पार्क्स में जाएं, शाम में वॉक ना करें, जस्ट सिट. आई रिमेंबर निसार शहीद पार्क में व्हेन आई वाज यंग, हमारे डिफेंस की कुछ औरतें थी, वो सारी अबव 60 ईयर्स की औरतें मिल के हर रोज़ जाती थी, हर संडे को दे वुड पार्टी. ओह Yes, they would take breakfast और सुबह जाते थे, सब कुछ ना कुछ लेके जाते थे, and they've made their own group. That is their support group. ओके. So आपको अगर कोई नई निकाल- इनिशिएटिव ले रहा तो आप खुद ही ये खुद इनिशिएटिव ले जाएं, लें. find people there. आप जाएंगे, आपको अपने जैसे और लोग मिलेंगे. You will get connected. राइट. We have to pick up our pieces ourselves. Right. ठीक है, अपने अंदर से स्ट्रेंथ्स निकालें और उसके ऊपर काम. सेल्फ देखिए, जब तक अंदर से नहीं आएगा तब तक कोई फायदा नहीं है. वो आपका EMDR, आई होप आई एम ब्रेकिंग India is a technique. Yes. यस, दैट टेक्निक, वो आप खुद अपने साथ कर सकते हैं. थोड़ा गूगल करें, आप देखें छोटी छोटी चीज़ों से आप कैसे बाहर आ सकते हैं. बहुत सेल्फ हेल्प बुक्स होती हैं. Self EMDR healings. तो आप थेरेपिस्ट के साथ ही करेंगे, लेकिन सेल्फ हेल्प बुक्स आप देखें. आपकी सेल्फ हेल्प CBT की बुक्स, वर्कशीट्स आती हैं. अगर यंग लोगों को एंग्जाइटीज, डिप्रेशन हो रहे हैं, यू गाइस कैन ऑलवेज फाइंड सेल्फ हेल्प बुक्स ऑनलाइन. राइट. आप लें, आप उनको करें, उन वर्कशीट्स को फॉलो करें. ऑनलाइन थेरेपीज़ हो रही हैं, आप देखें कौन कौन से लोग ऑनलाइन कर रहे हैं, उनके थ्रू आप लोग करें. सही. कैन ऑलवेज एक्सेस ठीक. दीज थिंग्स. अच्छा आयशा, थैंक यू सो मच. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके. देखिए, इस तरह की बात भी आपके अंदर एक होप पैदा करती है कि थिंग्स विल बी बेटर और कैन बी बेटर इफ़ यू वांट देम टू बी. वो वही होता है कि अगर आप खुद चाह रहे हैं कि वो अच्छी हो, अगर आप उसको लेके बैठना चाह रहे हैं तो फिर लेके बैठे जब तक ज़िंदगी है. लेकिन अगर आप खुद चाह रहे हैं कि ये चीज़ बेहतर हो इससे, तो आपको इसके लिए अगेन मैं ये नहीं कहूँगी हाथ पाँव हिलाने पड़ेंगे. इंटरनेट इतनी अच्छी चीज़ है, टेलीफोन इतनी अच्छी चीज़ है, आप मोबाइल अच्छी चीज़ है. इन सब चीज़ों से आप एक कम्युनिटी बनाएं, अपना सपोर्ट ग्रुप बनाएं और उसमें खुश रहें. थैंक यू आयशा, Thank you so much, सो मच. और यहाँ हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक एंड विल बी राइट बैक.